السلام عليكم. القلندر دواخانے کے سبھی ناظرین و سامعین کے لیے ایک اعلان، وہ اعلان یہ ہے کہ ہزاروں لاکھوں زندگیوں سے بیزار، پریشان، نا امید لوگوں کی کشتی کے کھیون ہار القلندر دواخانے کے متولی سرپرست عزت مآب جناب حکیم وسیم احمد صاحب اپنے چاہنے والوں کو چند خاص باتیں بتانے جا رہے ہیں، لہذا آپ سبھی حضرات حکیم صاحب کی باتوں کو بغور ملاحظہ فرمائیں۔ لیجئے حکیم صاحب سے ان کی باتیں ملاحظہ فرمائیں۔ السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا بھائی حکیم وسیم، میں آج آپ کو کچھ چند ایسی باتیں بتانے جا رہا ہوں، شاید آپ نے یہ باتیں پہلے کبھی نہ سنی ہوں۔ دنیا کے اندر بے شمار بیماریاں ہیں، لیکن کسی کو اس کی تعداد پتہ نہیں۔ آج میں آپ کو بیماریوں کی تعداد بتاؤں گا، دنیا کے اندر بیماریوں کی تعداد کل کتنی ہے۔ سامعین اور ناظرین، دنیا کے اندر بیماریوں کی تعداد کل 3,000 ہے۔ 1,000 بیماریاں ایسی ہیں جن کا علاج اللہ تعالیٰ نے حکیم لقمان کو بتایا، اور وہ علاج آج ہمارے تک اطباء اور حکماء کے ذریعے پہنچا، اور الحمدللہ اللہ کے شکر سے لاکھوں لوگ جڑی بوٹیوں سے شفا یاب ہو رہے ہیں، یعنی فیض یاب ہو رہے ہیں۔ نمبر دو، 1,000 بیماریاں ایسی ہیں جن کا علاج صرف اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کو سونپا، ان کے ہاتھ میں شفا رکھی۔ نمبر تین، 1,000 بیماریاں ایسی ہیں جن کا علاج صرف اللہ تعالیٰ رب العزت کے ہی ہاتھ میں ہے۔ یہ 3,000 بیماریاں ہیں جن کا علاج سب کو الگ الگ دیا گیا ہے۔